السلام علیکم سلسلامہ ٹی وی میں بھلیکار آؤں ہیں اسگر سندھی شامل کہیں تھا ہن وقت جو خبر تھری میرو اما سلسلامہ ٹی وی کے نمائندے محمد ملوک اشر جی رپورٹ موجب سوشل ورکر غریب عوام ٹیم کے طرفا یونین کاؤنسل ہنڈیاری کے گوٹھ گلشیر دستی میں برسات متاثر ٹی خاندان میں مچھر دان ورائیں ویوں کچھ مہینہ اگے شدید برسات سبب تھیندڑ تباہ کرن میں متاثر تھیندڑ خاندان میں ضرورت سامان ورائن والے پروگرام میں سوشل ورکر غریب عوام کی ٹیم کے چیئرمین صبرین عباس دستی بدائیے چھو تو اصل سامان بنا کہ فرق کے متاثر تھیندڑ مستحق خاندان میں ورائے رہا ہوں ان شاء اللہ جلد بھی چکر مستحق خاندان میں رمضان پیکیج دنوں ویدو ان موقع تے متاثرین جو چون ہو تو سوشل ورکر غریب عوام کی ٹیم جا اصل نہایت شکر گزار ہے جدہ ان دکھے وقت میں اصانی مدد کی ہے سوشل ورکر غریب عوام چیئرمین سمرین عباس دستی امتیاز دستی فردوس جوگی بیا شامل ہوا ودھیک اپڈیٹ لا دسنا بدھندا رہو سلسلہ میں ٹی وی